नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सूरह आल इमरान आयत नंबर 189। लफ्ज़ी तर्जमा और तफसीर। वलिल्लाही और अल्लाह के लिए है मुल्कुस समावाती बादशाही आसमानों की, वल अर्ज़ी और ज़मीन की, वल्लाहु और अल्लाह ही है जो अला ऊपर कुल्ली हर शईन चीज़ पर कदीरुन कादिर है, कुदरत रखने वाला, इसलिए उससे ख़ास डरना चाहिए। तफसीर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलिल्लाही मुल्कुस समावाती वल अर्ज़ और अल्लाह ही के लिए है बादशाहत आसमानों और ज़मीन की। वल्लाहु अला कुल्ली शैइन कदीर, अल्लाह हर चीज़ पर कुदरत रखने वाला है। पीछे आपने पढ़ा है कि यहूद कहते थे नाउज़ुबिल्लाह इन्नल्लाह फ़क़ीरुन व नहनु अग़निया, कि अल्लाह फ़कीर और हम बड़े ही गनी हैं। तो अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं कि अल्लाह फ़कीर नहीं है, तुम होश में आओ। अल्लाह तो आसमानों और ज़मीन का मालिक है, और सिर्फ मालिक ही नहीं, हर चीज़ पर कुदरत भी रखता है। कुदरत क्या होता है? किसी काम के करने के काबिल होना बगैर आजिज हुए, बगैर आजिजी के, कमज़ोरी के बगैर जो काम करना वो कुव्वत होता है, और आजिज के बगैर जो काम करना कुदरत होता है। तो बात यह है कि सारी कुदरत और कुव्वत अल्लाह ताला के हाथ में है। यहाँ से सूरत आल इमरान की आखिरी आयत शुरू हो रही हैं। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तहज्जुद के लिए जब उठते थे तो आसमान की तरफ नज़र उठाकर पढ़ा करते थे। इसके बारे में एक और रवायत मिलती है। सगीर इब्ने ज़ुबान की अता बिन अबी रबा हज़रत आयशा के पास तशरीफ़ ले गए और कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हालात में से सबसे अजीब चीज़ जो थी ना वो बताएं। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने फरमाया कि आपकी किस शान को पूछते हो, कौन सी शान आपकी पूछते हो? उनकी तो हर शान ही अजीब थी, उनका तो एक एक वाक़या ही अजीब वाक़या था। हाँ, एक अजीब वाक़या था, बड़ा वो मैं सुनाती हूँ आपको। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पास तशरीफ़ लाए और लहाफ में मेरे साथ लेटे थे और कहा क्या मुझे इजाज़त है कि मैं अपने परवरदिगार की इबादत करूँ? और फिर बिस्तर से उठे और वुज़ू फरमाया, फिर खड़े हो गए और क़याम इस कदर रोए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आंसू सीने मुबारक तक बह गए। मुसलसल रोते रहे यहाँ तक कि सुबह हो गई। आप रकू के अंदर भी थे तो हज़रत बलाल और अजान की इतला दी। हज़रत बलाल आई, उन्होंने इतला दी। हज़रत आयशा फरमाती है कि मैंने कहा कि आपने इस कदर लंबा क़याम क्यों किया? आप इस कदर लंबा क़याम क्यों करते हैं जबकि अल्लाह ताला ने आपके सारे गुनाह माफ़ कर दिए हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐश क्या मैं अल्लाह का शुक्रगुजार बंदा ना बनूं और शुक्रिया ना करूं, शुक्रिया में दिल आज़ारी ना करूं, जबकि आज की शब अल्लाह ने मुझ पर ये आयात नाजिल की, इन्ना फी खल्क़िस समावाति वल अर्ज़, आखिर तक। फिर फरमाया कि तबाही भी है उस पर कि उसने ये आयतें पढ़ी और इन आयतों पर गौर ना किया। बुखारी की रिवायत में आता है कि एक शब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी खाला ममूना के घर थे। इब्ने बास कहते हैं कि मैं वहीं पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कमरे में लेट गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सो गए। जब रात का आखिरी हिस्सा हुआ आप उठे और बैठे, आसमान की तरफ देखा और फिर ये आयत पढ़ी, इन्ना फी खल्क़िस समावाति वल अर्ज़। फिर खड़े हो गए, फिर मसवाक की, वुज़ू किया और 11 रकात पढ़ी। फिर बिलाल ने अजान दी, आपने फजर की 2 सुन्नतें पढ़ी और फिर बाहर निकले। इससे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मामूलात का भी पता चलता है। तो इन आयत को आप पढ़ा करते थे। इन्ना फी खल्क़िस समावाति वल अर्ज़, बेशक आसमानों और ज़मीन की पैदाइश में, यानी खलक होता है किसी की पैदाइश मिसाल के बगैर पैदा करना, यानी पहले आसमान और ज़मीन ना थे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनको पैदा किया। वख्तिलाफ़िल लैली वन नहारी, रात और दिन के इख्तिलाफ में। दिन एक दूसरे से फ़र्क होता है, कभी दिन लंबा, कभी रात छोटी, कभी रात लंबी और दिन छोटा। किस
اعتبار سے یعنی اللہ رب العزت کی شان جو ہے وہ نظر آتی ہے. شکل کے اعتبار سے ایک روشن اور ایک اندھیری، یعنی دن روشن اور رات کیا ہے اندھیری. طول اور کثر کے اعتبار سے ایک لمبا اور ایک چھوٹا، کبھی کبھی برابر. سردی گرمی کے اعتبار سے کبھی راتیں ٹھنڈی اور دن گرم ہوتے ہیں، اور کبھی ہلکے اور بھاری ہونے کے اعتبار سے کہ آپ کا دن بہت اچھا گزرتا ہے، رات آپ کی بہت بھاری ہوتی ہے. کبھی رات کو آپ بڑے آرام سے سو رہے ہوتے ہیں اور دن آپ کا بہت مشکل سے گزرتا ہے. پھر کوئی دن خوشی کا ہوتا ہے اور کوئی دن آپ کا غم کا ہوتا ہے. کوئی دن انسان کی ترقی اور عزت کا دن ہوتا ہے اور کوئی دن ذلت اور ندامت کا ہوتا ہے. کسی دن انسان بہت نیکیاں کر لیتا ہے اور کسی دن لگتا ہے کہ کچھ بھی نہیں کیا ہے. اختلاف، فرق. اور اسی طرح آسمانوں اور زمین، اس میں بھی نشانی ہے. کیا؟ آسمانوں کی وسعت. اس میں جو کچھ اللہ نے رکھا ہے، پیدا کیا ہے، ستارے سیارے، ان کی تفصیلات مختلف کتابوں میں آپ پڑھ سکتے ہیں. ان کے اندر جو خوبصورتی ہے، دن کے وقت آسمان کے بدلتے رنگ، مشرق اور مغرب کو دیکھنے سے جو خوبصورتی نظر آتی ہے. پھر اسی طرح جس طرح بہترین طریقے سے اللہ رب العزت نے انہیں بنایا کہ کوئی سوراخ نہیں، کوئی ہول نہیں. دنیا میں چھتیں بناتے ہیں تو بعض دفعہ بارش آئے تو پانی ٹپکتا ہے. سورۃ ملک میں آتا ہے نا، اللہ نے آسمان کو بنایا ہے. یعنی اللہ فرما رہے ہیں الذی خلق سبع سماوات طباقا ما ترى فی خلق الرحمن من تفاوت فارج البصر هل ترى من فطور. جس نے پیدا کیا 7 آسمانوں کو اوپر تلے اور ہر 2 میں 500 سال کی مسافت ہے. کیا تو دیکھتا ہے اے دیکھنے والے، رحمان کی پیدا ہوئی چیزوں میں کوئی نقص؟ تو دوبارہ ڈال اپنی نظر کو. کیا تو دیکھتا ہے آسمان میں کوئی شگاف؟ تیری نظر تھک جائے گی، تجھے سمجھ نہیں آئے گی تو تیرا اپنا قصور ہے. اللہ نے جو بھی چیزیں بنائی ہیں بے مقصد نہیں بنائی. اِنَّ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاخْتِلَافِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ لَآيَاتٍ لِأُولِي الْأَلْبَابِ. اسی طرح اللہ نے زمین کے اندر جو کچھ رکھا ہے، کتنی وسعت ہے، کتنی خوبصورتی ہے، کس طرح اللہ نے اسے پھیلایا اور اس کے اندر کیسے کیسے خزانے رکھے ہیں، اور اسی سے انسان کو بنایا اور اسی میں انسان کو لوٹاتا بھی ہے. علم کہ زمین کو ہم کافی نہیں ہے کہ زندہ کے لیے بھی اور مردوں کے لیے بھی. پھر یہ کہ اللہ رب العزت نے انسان کو عقل دی ہے، اس کو سمجھ دی ہے کہ وہ ان چیزوں سے خوب خوب فائدہ اٹھائے. لآیات لأولی الالباب، البتہ نشانیاں ہیں عقل والوں کے لیے. علامات ہیں، کس بات کی علامات ہیں؟ آسمان دیکھ کر کون یاد آتا ہے؟ اللہ تعالیٰ، خالق، مالک، رب، مدبر. کسی دوسرے کا خیال نہیں آتا. اسی طرح زمین پر بیٹھ کر کسی دوسرے کا خیال نہیں آتا. جب آپ زمین پر سجدہ کرتے ہیں، کہیں پارک وغیرہ میں جائیں تو زمین پر سجدہ کریں تو زمین اتنی قریب ہوتی ہے. وہاں جب نماز پڑھتے ہیں تو اللہ کی قدرت نظر آتی ہے، اور یہ بھی انسان کو احساس ہوتا ہے کہ میں اس زمین کا ایک حصہ ہوں. جو کچھ ہماری باڈی ہے زمین سے ہی آئی ہے. یہ ہمارے جسم والی جو مٹی ہے باہر نکلی ہے اور پھر ایک دن یہ دفن ہو جائے گی زمین کے اندر ہی. جو کچھ اللہ تعالیٰ نے ان کی تخلیق میں رکھا ہے، جو کچھ اس کے اندر سے نکلتا ہے، جو انسان اس سے فائدہ اٹھاتا ہے، انسان ان میں غور کرتا رہے تو ہر طرف اللہ تعالیٰ کی قدرت بکھری ہوئی نظر آتی ہے. انسان پھر کسی وقت بھی اللہ کو بھول نہیں سکتا. فرمایا کہ جو لوگ عقل رکھتے ہیں نا، ان کے لیے بہت نشانی ہے. کون ہے عقل والے؟ جو زمینوں آسمان کو دیکھ کر اللہ کی ذات پر شک نہ کریں. آج کے دور میں ایسے ایسے لوگ پیدا ہوئے ہیں جو آسمانوں کو کبھی دور دور تک دیکھتے ہیں دوربین سے، اور کبھی زمین کی تہہ میں اترتے ہیں، تجربے کرتے ہیں. نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ کیا نکالتے ہیں وہ نتیجہ؟ کہ اللہ کے قریب ہونے کی بجائے دور ہوتے چلے جاتے ہیں، ایمان لانے کی بجائے اور شک کا شکار ہوتے ہیں. تو اللہ فرماتے ہیں ایسے لوگ عقل مند
نہیں ہے۔ الباب لب کی جمع ہے، لب کس کو کہتے ہیں؟ مغز کو، خلاصے کو۔ جو پورے جسم کا خلاصہ ہے وہ کیا ہے؟ دماغ، اور دماغ ہی پورے جسم کو کنٹرول کر رہا ہوتا ہے فزیکلی۔ یعنی کیا چیز کنٹرول کرتی ہے ہمارے جسم کو؟ دماغ۔ عقل کیا ہوتی ہے؟ جو انسان کی رہنمائی کرتی ہے کہ مختلف چیزوں کے ساتھ کیا معاملہ کیا جائے، انہیں کیسے استعمال کیا جائے۔ تو وہ لوگ جنہیں اپنی عقل استعمال کرنی نہیں آتی وہ ان چیزوں سے دور رہتے ہیں، اور وہ لوگ جنہوں نے اپنی عقل استعمال کی، زمین و آسمان کی اسٹڈیز کی، اور پھر اس کے نتیجے میں اللہ کے اوپر شک نہ کیا۔ شک کی وجہ، اگر یقین کی طرف بڑھے نا تو اللہ کی محبت ان کے دلوں میں سما جائے، جس کی وجہ سے وہ ہر وقت اللہ کو یاد کرتے رہتے ہیں۔ یعنی شک جو ہے وہ ان کا یقین کے اندر تبدیل ہو جاتا ہے۔ جب وہ ایسی ایسی نشانیاں دیکھتے ہیں تو فوراً پکار اٹھتے ہیں کہ یہ میرے رب نے پیدا کی ہیں۔